آباد امریکہ مردہ آباد اسرائیل مردہ آباد اسرائیل مردہ آباد انہوں نے بہت ہی ظلم کیا ہے یمن پہ، جو ظلم ہو رہا ہے سعودیہ کر رہا ہے اس میں امریکہ شریک ہے، سبھی کو پتا ہے، بے انتہا بے گناہ انسان مارے گئے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جنرل قاسم سلیمانی جو کربلا اور نجف اور سیریا میں جناب زینب سلام اللہ علیہ کا روضہ اس کی حفاظت کی، داعش کو نشت و نابود کیا جو خطرناک تھے انسانیت کے لیے، یہ ان کا قاتل ہے، اس وجہ سے ہم اس کا ورودھ کر رہے ہیں۔ فلسطین میں جو ظلم کیا ہے، زمینیں چھین لی گئیں، گھر چھین لیے گئے، مسجد مقدس اسے چھین لیا گیا، اسے یہودیوں کے حوالے کیا جا رہا ہے، اسے ڈیل آف سنچری کہتے ہیں، جو اس سنچری کی سب سے بڑی خیانت اور سازش ہے۔ یہ سب انہوں نے کیا، ان کا کوئی اتنا بڑا کارنامہ نہیں ہے کہ ہم انہیں خوش آمدید کہیں اپنے ملک میں۔ ہم صدا احتجاج بلند کر رہے ہیں اور حکومت سے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت ہمارے بھی جذبات کا خیال رکھے۔